اکبر تجھے دوں لوریاں جلدی جلدی ہو جا جوان سجدہ کرے کونو مکان کر کے دعا بولے اذان زلفوں سے ہی چہرہ چھپا جھولا تیرا ہے معجزہ غازی کا تو حسن کے کبریا سو جا آلیا کے مصطفیٰ سو جا کیا بات ہے جیو سلام ہے تمہیں حسن کے کبریا سو لیلا کی تسبیح کرے کیوں نہ اکبر عذاب تیرا شکریہ شبیر جیسا بھی تیری وجہ سے ہی شوہر مجھے ہے ملا جب سے مجھے تو ہے ملا قدموں میں ہے کربلا سو جا چاند کے بادشاہ سو جا ناراض بھی منا لینا چاہیے بابا جان ہے خوشی کا مہینہ تو آؤ اتنے جڑے بیٹھے نے میں انہاں سے جھولی چاہ کے دعا مانگا جنہاں بندے لفظ سمجھ کے داد دیتی مالک خاندان دے نال انہاں نوں کربلا لے جائے شیر تواڈی نظر بندے نے اپنے مزاج دے اپنے عقیدے دے مطابق پڑھیا کسے آکھیا جی یوسف ہے کربلا سنیا جی سارے چلو اینج آکھا کئی بندے دی معرفت ہوئی تواڈے جیسے ماتمی دی جوتیاں سدھیاں کرے پھر او کہندے جی اکبر وہ ہے جس کی نالائن کا یوسف طواف کرے ہر بندہ نہیں پہنچ سکا شیر ذہن رکھنا چاچو جی دولمن درمیان کھڑا بھائی عمران صاحب گواہی دیں گے بھائی جن بھی اس گل دی بزرگ بھی کر سکتے اس شیر دی وجہ تو میں پتہ نہیں ملک پاکستان تو باہر بیرون ملک کتنے ملکاں جا کے تواڈی جوتیاں دے صدقے نوکری بھی دے کے ہیں تے اس شیر دے صدقے خیرات بھی لے کے ہیں شیر تانوں سناواں سینڈ پنگے دو ہزار دی گل کڑی آکھ رہے نے تیری محبت کا اقرار اس شب نے کر کے وضو ہے کیا تیرے مقدر کی خاطر تو زہرا نے مجھ کو بہو ہے کہا زندہ باد جی زندہ باد سارے بولو حیدری انتہائی شکریہ بی بی فرما رہے ہیں تیری محبت کا اقرار اس شب نے کر کے وضو ہے کیا تیرے مقدر کی خاطر تو زہرا نے مجھ کو بہو ہے کہا درپن ہے تو پنجتن کا سنتی نکی تو اٹھ جا یوسف
سویلا لا سو جا تو رہے گا سدا سو جا جتیاں شیر سارے بڑا ہوں یہ شیر پورا ایک سال تھی لوری سارے پورا ایک سال نوکر نے لوری امام حسین بادشاہ حویلی شریکت الحسین بی بی حسین دی حسین بہن پانچ دفعہ اس گل تے تسی خیرات دے سکو جڑے دے سکدے نوں واسطے پڑھے پانچ دفعہ جناب علی آئے علی اکبر دی زیارت واسطے امام حسین بادشاہ نے پتر نوں ہتھاں تے جا کے جناب لیلا دے پاس دیکھ کے آکھیا میری بہن نوں منگنا نہیں آندا عطا کرنا آندا ہے کیا بات ہے خریدیا اس بندے نے بولے بی بی سامنے آئے ہتھاں دے دیتا امام حسین بادشاہ دے گھر میں جڑے توحید رسالت امامت بچا سکدی ہے وہ اکبر دی تربیت بھی بہتر کر سکدی ہے تہاڈی جتی نو سلام ہے اس گل تے خیرات ہے پتر نو جناب عالیہ نے چایا اپنی حویلی چائے لوری وہی رہی ہے لفظ تبدیل ہو گیا پہلے زوجہ حسین دی لوری دے رہی سی ہن شریکت حسین دیندی پئی ہے بی بی نے پتر نو ہتھاں تے چایا بھائی عمران جی کل رات 3:30 بجے پڑیا جی میں ایک جگہ تے میں نہیں پتا کہ مینوں کتنی کو داد اپنا مات ملتی ہے آؤ دیکھا جڑے ہے ہی سارے کی دیالے انہوں کو مینوں کی خیرات ملتی ہے سائن نے پتر نو ہتھاں تے چایا ذہن چ رکھنا پہلے ماں دی جھولی چاہی ہن پالن والی ماں دے کول آ گیا ہتھاں تے چایا جناب عالیہ دیکھی گل کری آ رہے نہج البلاغہ کا بن کے مؤذن میرے گھر کو کعبہ بنا جیو سارے بولو قربان حیدری بی فرمارن فرمارن نہج البلاغہ کا بن کے مؤذن میرے گھر کو کعبہ بنا میں نور اپنا تمہیں سونپتی ہوں تو چہرے میں نانا دکھا سجدہ کنا ہے میری ماں تجھ سے ہی ہے مجتبا سو جا سید طیبہ سو جا او سانی مجتبا سو جا سید طیبہ سو جا اکبر تجھے بندہ سیب کھاندا ہوے تے کہے مینوں ادے چ انگور دا ٹیسٹ آوے ایک دی ہویا بندہ کھاندا ہوے امرود او کوئی جی مینوں جاپانی پھل دا مزہ جیڑا پھل ہوے ٹیسٹ وی نہیں لینا چاہیے جی سر بے مہربانی تسی گل سمجھی ہر بندے شاید سمجھ نہیں آئی مہربانی یعنی جیڑی شے ہوے او دا ٹیسٹ وی ہونا چاہیے ہوں قصیدے اسی پڑھتے ہیں میں کوشش کرنا اپنے ماتمی دی جوتیاں صدقے کوئی منفرد گل رکھا تو بندے ایک مزاج چ لگے ہوں مرحبا لمیا پالا ہے ساڈی فرمائش تے ہن ہس پئے بندے سر جی دور ہو گیا پرانا ہن آیا ادب دا دور انج جی اے پاکستان یہ ہے نیا پاکستان ٹھیک ہے جی تبدیلی آئی نہیں آ گئی ہے لو آؤ پھر میں ویکھاں تبدیلی کی نہیں کوئی آئی ہے لیکن کئی بندے ویکھ کے لگدا ہے ہجے بھی ہجے بھی انجی کھلوتے نے مینوں ویکھ
ਜਸ਼ਨਾਂ ਤੇ ਮੀਆਂ ਜੀ ਵੇਖਦੇ ਪਏ ਨੇ ਮਾਲਿਕ ਅਲੀ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਰਜ਼ਕ ਵਿੱਚ ਇਜ਼ਾਫਾ ਤਾਂ ਫਰਮਾਏ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਆਪਣੇ ਜ਼ਬਾਨ ਚ ਰੱਖੇ ਕਸੀਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਸੁਣਾਓ ਕੁਨ ਫਰਮਾ ਕੇ ਅਰਸ਼ ਵਿਛਾ ਕੇ ਚੰਨ ਵਿੱਚ ਨੂੰ